ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے ٹھٹھے میں خبر دیندا ہوں تو میونسپل اسپيشل ٹيڪس وصول ٹيم بائی پاس لگ سولنگي مارڪيٽ جي غير قانوني 2013 کا ہندڑ نان رجسٹر لائن 2 انچ ڈایا تے ہنگامی کارروائی کئی جنہاں تے سروس اسٹيشن شاپنگ گريج لگ گھر ہوٹل منرل واٽر پلان جو استعمال ٿي رهيو اڙي کارروائی عمل کان اڳ حسين سولنگي کي وربلي اطلاع ڪيو ويو موجوده غير قانوني نان رجسٽريشن لائن کي قانوني رجسٽر ڪرايو وڃي وقتن وقت گزرندو ويو قاب پیش نہ تھن کرے اج کاروائی عمل میں آندی وئی ہے لائن کے ڈسکٹ کیو ویو ہے بے طرف سخت عملے کاروائی تحت نان رجسٹر چوری شدہ لائن جی خلاف ورزی تحت جرمانو ای ڈنڈ تحت کاروائی لائے آرڈر جی سفارش اعلی اختیارن کے موکلی وئی ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com